فاتحہ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا أبي القاسم محمد أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر. فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. عزیزان محترم، قرآن مجید میں 58واں سورہ ہے، سورہ مجادلہ، اور اس میں ایک آیہ وافی ہدایہ ہے جس کا نمبر شمار 12 ہے. اعلان ہو رہا ہے کہ اے ایمان والو، اگر تمہیں رسول سے سرگوشی کرنا مقصود ہو، اگر تمہیں رسول سے محرمانہ باتیں کرنی ہو، اگر تمہیں رسول سے رازدارانہ بات کرنی ہو، اگر تمہیں رسول سے تنہائی میں گفتگو کرنی ہو، اگر تمہیں رسول سے چپکے باتیں کرنی ہو، تو دیکھو یہ باتیں بغیر صدقہ دیے نہ ہوں. پہلے صدقہ دو پھر باتیں کرو، اور یہی تمہارے لیے بہتر بھی ہے اور طہارت کا باعث بھی. عزیزان محترم، قرآن کی تمام تر آیات میں یہ تنہا آیت ہے، یہ واحد آیت ہے، یہ اکیلی آیت ہے جس کے متعلق بڑے بڑے علماء اسلام، مفکرین اسلام، مفسرین اسلام نے، جن میں اجلہ صحابہ کو چھوڑ کر جار اللہ زمخشری، صاحب کشاف، جلال الدین سیوطی، صاحب تفسیر خازن، سالبی، شیخ محی الدین عربی اور امام فخر الدین رازی، یہ جتنے بھی بڑے بڑے مفسرین و مفکرین اسلام ہیں، ان سب نے، اور علامہ ہلی کی کتاب نہج الحق کا جواب لکھنے والے فاضل عالم ابن روزبہان نے لکھا ہے، اور سب نے متفقہ طور پر لکھا ہے کہ قرآن میں جتنی بھی آیے فضیلت ہیں ان میں ایک سے زیادہ لوگ شریک تھے سوائے اس آیت کے. اور انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ بعد رسالت مآب جب کبھی بھی حلال مشکلات
मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन सैयदुल वसीन गालिब कुल्ले गालिब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने एहतजाज फरमाया है, तो अपने एहतजाज का आगाज यूं ही किया है कि बताओ कोई है मेरे अलावा जो आए नजवा में शामिल हो। तो मालूम हुआ कि इस आयत को आये नजवा या आये मुनाजात कहते हैं। अजीज़ान मोहतरम, कुरान में बहुत सी आयतें हैं जो नाम से जानी जाती हैं, जैसे आये कुल ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा सूरह शूरा की आयत है, और इसे आये कुर्बा या आये मवद्दत कहते हैं। जैसे आये कुल तालो नदो अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम, ये पूरी आयत सूरह आले इमरान में है, और इसे आये मुबाहिला कहते हैं। जैसे आये इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा, सूरह अहज़ाब की आयत है, और इसे आये तत्हीर कहते हैं। जैसे आये इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ये भी सूरह अहज़ाब की आयत है, और इसे आये दुरूद कहते हैं। उसी तरह से जिस आयत की तिलावत का मैंने शरफ हासिल किया है, उसे आये नजवा या आये मुनाजात कहते हैं। अजीज़ान गिरामी, बात दरअसल ये है कि जब रसूल इस्लाम आकर के किसी मुकाम पर बैठते थे तो लोग जा करके उनके कान में कुछ कह दिया करते थे। कुछ लोग चाहते थे कि रसूल से नजदीकी में बातें करें, राज़दाराना बातें करें, महरमाना बातें करें, चुपके से कुछ कहें। उमूमन लोग ये भरी हुई बज़्म में हरकतें किया करते हैं। जब साहिब सदर आके बैठ जाते हैं, एक एक करके इंसान साहिब सदर के पास जाता है, जा करके उसके कान में कुछ कहता है। इन्होंने न जाने साहिब सदर के कान में क्या कहा और उसने क्या धमकी थी, बात ढकी छुपी रह गई। रसूल के साथ भी लोग यही करते थे, एक एक करके जा करके कुछ कान में कहना चाहता था, सरगोशी करना चाहता था। रसूल से अपना तकर्रुब दिखाने के लिए, नजदीकी दिखाने के लिए अल्लाह ने कहा, देखो हमें ये पसंद नहीं है। अगर तुम्हें रसूल से महरमाना बातें करनी है, राज़दाराना गुफ्तगू करनी है, तन्हाई में गुफ्तगू करनी है, तो देखो पहले सदका दो फिर बातें करो, और यही तुम्हारे लिए बेहतर भी है और तहारत का बाइस भी है। और अजीज़ान गिरामी, जब ये हुक्म आ गया तो अमीरुल मोमिनीन सैयदुल वसीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातो वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे पास 10 दिरहम थे, मैंने सदका दिया और फिर अपने मुकाम से रसूल तक आया और रसूल से बातें की। फिर मैं गया अपने मुकाम पर और सदका दिया, फिर आकर के रसूल से महरमाना बातें की। मेरे पास 10 दिरहम थे, मैंने 10 बार सदका दिया और रसूल से 10 बातें की। किसी ने पूछा, या अमीर अल मोमिनीन, ये ऐसी कौन सी बात थी जो इस तरह से सदका देने के बाद हुई? तो आपने इरशाद फरमाया कि ये सिर्र माओहा है। अब इस इस्तिलाह को इस्तिलाह ही रहने दीजिए। अज़ीज़ान गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं, मौला ने खुद इरशाद फरमाया है कि अव्वलीन व आखिरीन में से सिवाय मेरे किसी और ने इस आयत पर अमल नहीं किया। और आयत जाहिर है थोड़ी सी देर, थोड़ा सा मौका और उसके बाद मनसूख हो गई। और अज़ीज़ान गिरामी, कहने में बात रह गई कि अगर अली इस आयत पर अमल न करते तो ये बात कहने में आती
کہ آیت اتری اور کوئی عمل کر کے دکھلانے والا نہیں تھا، اور جب علی نے عمل کر کے دکھلا دیا تو قرآن نے ناز کیا اور بجا ناز کیا، اور قرآن نے غرور کیا اور بجا غرور کیا کہ ایسے موجود ہیں جو قرآنی آیات پر عمل کر کر کے دکھلا رہے ہیں۔ آیت منسوخ ہو گئی، ختم ہو گئی، لیکن علی نے قرآن کی آیت پر عمل کر کے اور آیہ نجوہ پر عمل کر کے یہ دکھلا دیا کہ ہم رسول سے کتنا قریب ہیں، بہت قریب، اتنے قریب کہ جہاں کوئی نہ پہنچا۔ اور عزیزان گرامی، اسی لیے مولا نے ناز کیا اور فخر کیا کہ ہمارے علاوہ کوئی اور ہو آئے نجوہ پر عمل کرنے والا تو بتاؤ۔ علی، عزیزان گرامی، قرآن کا غرور ہے، قرآن کا ناز ہے۔ عزیزان گرامی، علی اس مقام پر فائز ہیں کہ رسول سے سب سے قریب تر ہیں، سب سے نزدیک تر ہیں۔ لہذا علماء کی، فقہا کی، حکماء کی، جاننے والوں کی یہی گفتگو ہے کہ اگر رسول کو پانا ہے تو علی کا دامن پکڑ لو، خبردار دنیا چھوٹ جائے مگر علی کا دامن نہ چھوٹنے پائے، کیونکہ یہ وہاں ہے جہاں کوئی نہیں، رسول سے سب سے قریب تر ہے۔ لہذا ہم نے یہ طریقہ اختیار کیا، ہم نے یہ انداز اختیار کیا کہ علی کا دامن پکڑ لیا ہے تاکہ ہم رسول کا قرب حاصل کریں۔ عزیزان گرامی، رسول کا قرب جبھی حاصل ہوگا جب علی کا دامن پکڑا جائے گا۔ ہاں، علی اس مقام پر ہے اور رسول سے اتنا نزدیک ہے جہاں کوئی نہیں پہنچا، ہر موقع پر رسول کی نصرت کر رہے ہیں، ہر موقع پر رسول کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ رسول نے اس وقت تک اظہار رسالت کیا ہی نہیں جب تک کہ علی دنیا میں آ نہ گئے، اور جب 9 برس کے تھے اظہار رسالت فرمایا، اور علی نے تب ہی سے رسول کی نصرت کرنی شروع کی، وہ ہجرت کا موقع ہو یا ہجرت سے قبل ہو یا ہجرت کے بعد مدینے کی زندگی ہو، وہ جنگی زندگی ہو یا صلح کا موقع ہو، کوئی بھی مقام دیکھ لیجئے آپ کو علی علی نظر آئیں گے، رسول کی نصرت کرتے ہوئے، رسول کی مدد کرتے ہوئے، اسلام کی حفاظت کرتے ہوئے، اور اس مقام پر کوئی اور نظر نہیں آتا۔ لہذا علی کو نہ چھوڑنا، علی کا دامن پکڑے رہنا۔ عزیزان گرامی، اسی لیے تو کہا یہ جاتا ہے کہ علی کو نہ چھوڑنا چاہے دنیا چھوڑنی پڑ جائے، علی کا دامن نہ چھوڑنا پڑے۔ شاعر نے بھی تو یہی کہا ہے، ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا ہے گر علی سے جہنم میں جائیے۔ ہاں عزیزان گرامی، علی اتنے نزدیک ہے جہاں کوئی نہیں پہنچا۔ رسول کے بعد بھی رسول کے دین کی حفاظت علی ہی کر رہے ہیں، اور چاہتے یہی ہے کہ اسلام میں کوئی انتشار پیدا نہ ہو۔ اور جب دنیا علی کے دروازے پر آئی اور آ کر کے کہا مولا ہم ہلاک ہو جائیں گے، آپ حکومت اور خلافت قبول کر لیجئے، تو مولا نے یہی ارشاد فرمایا تھا کہ ہاں میں خلافت لینے کو تیار ہوں، لیکن وہی طریقہ میں اختیار کروں گا جو رسول کا تھا، اور منبر پر آئے اور عرشہ منبر پر اسی طرح سے بیٹھے جس طرح کے رسول بیٹھتے تھے، اور اسی طرح سے زندگی گزارنی شروع کی جس طرح سے رسول گزار رہے تھے۔ کہنے والے ناقل ہیں کہ ہم نے علی کے پیچھے ویسی ہی نماز پڑھی جیسی ہم رسول کے پیچھے پڑھا کرتے تھے۔ یہ علی کا دور تھا عزیزان گرامی، لیکن دنیا کو علی کی زندگی کھٹک رہی تھی، لہذا سازشیں کی گئی اور علی کو راستے سے ہٹانے کی ترکیب رچی گئی۔ عزیزو، 47 ہجری
रमजान का महीना आ गया। अब अली अल्लाह की तरफ जाने वाले हैं। तारीखों पर तारीखें 47 हिजरी के रमजान की गुजर रही है। कभी हसन से पूछते हैं बेटा आज कौन सी तारीख है? बेटा कहता है बाबा आज 18 माह रमजान की आ गई। अजीजों, हाँ इसी तरह से अली जिंदगी गुजार रहे हैं। उस दिन जो आखिरी शब थी, शबे ज़रबत थी, बेटी के यहाँ इफ्तार पर अली हाजिर हैं। उम्मे कुलसूम ने बाप के इफ्तार का इंतजाम किया हुआ है। अजीजों, दस्तरखान लगा दिया बेटी ने, बाप आया है। क्या था दस्तरखान पर? जौ की रोटी और एक कासे में दूध और एक ज़र्फ़ में नमक। और अली देखकर बेटी से कहते हैं बेटी तुमने अपने बाप को कभी देखा है कि 2 साल हमसे इफ्तार किया हो? अजीजों, बेटी अज़राए मोहब्बत चाहती है कि नमक हटा ले। अली बेटी की जानिब देखते हैं, कहते हैं बेटा ये दूध हटा लो। कासा शीर अली के आगे से हटा लिया गया। अली ने नमक और रोटी से इफ्तार किया और अब इबादत इलाही में शब में मशगूल है। बार बार बेटी नाक़िल उम्मे कुलसूम फरमाती है मेरा बाबा बार बार हुजरे में जाता था, नमाज पढ़ता था, बाहर आकर के आसमान की तरफ देखता था, फिर अंदर जाता था। आखिर जब कई बार बाबा ने ये किया, मैं समझी बाबा कुछ ढूंढ रहे हैं, आसमान की तरफ देख रहे हैं। उम्मे कुलसूम ने सवाल किया बाबा क्या देख रहे हैं? कहा बेशक बेशक ये वही शब है जिसका मुझसे वादा किया गया। जब अली आखिरी बार से खाने में आए, जुबान पर कलमा इस्तिरजा जारी किया, कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। चाहने वाली बेटी तड़प गई, बाबा ये कलमा इस्तिरजा क्यों जारी कर रहे हैं? कहा बेटी अब जुदाई का वक्त आ गया। फरमाती है जनाब उम्मे कुलसूम बाबा आप आज नमाज पढ़ाने के लिए न जाइए, भाई हसन को भेज दीजिए। अली कहते हैं बेटी तू मुझे शहादत से दूर करना चाहती है। अली इस शब की तमन्ना में कब से था जिसकी सहर आने वाली है। अपने आका के पास, अपने मालिक के पास, अपने खुदा के पास जाने की अली की तैयारी है, लेकिन सरमाया कुछ नहीं है। एक बार जब सू नमूदार होने लगी, अली बेटी से रुखसत होके घर से बाहर निकल रहे हैं। दरवाजे पर जो मुर्गाबियाँ पली हुई थी नजदीक आ गई। सबने अपनी मिनखारों से अली का दामन पकड़ लिया, गोया फरियाद कर रही थी मौला में छोड़ के न जाइए। उम्मे कुलसूम से फरमाया बेटी ये मुर्गाबियाँ भी मेरा मर्सिया पड़ रही है, बेटी इनका ख्याल रखना मेरे बात, और अगर न रख पाना तो इन्हें आजाद कर देना। अब जो आगे बढ़े तो जंजीर दार अली के दामन से लिपट गई, दरो दीवार से गिरिए की आवाज थी। अली फरमाते बेटी ये घर, ये दरो दीवार, ये जंजीर सब मेरा मातम कर रही है। अजीजो अली बैतुल शरफ से बाहर निकले, मस्जिद में आए, गुलदस्ता अजान तक पहुँचे, सुबह की अजान दी। आज अली की अजान की आवाज कूफे में गूंज रही थी। नमाजी आ गए, अली ने नाफिला सुबह का अदा किया और फिर सुबह की नमाज के लिए मेहराब इबादत में खड़े हो गए। कातिल तलवार लेके आया,
زہر میں بجھی ہوئی تلوار، علی نے نماز پڑھانی شروع کی۔ پہلی رکعت کا پہلا سجدہ سر اٹھایا ہی تھا کہ سر کے اوپر ایک ضربت پڑی، سر شگافتہ ہوا، علی سے سنبھلا نہ گیا، سجدے میں پھر گر پڑے، خون کا فوارہ فرق مطہر سے ابھرا اور ایک منادی کی آواز گونجی، ارکان ہدایت منہدم ہو گئے، ابن ام مصطفیٰ کو قتل کیا گیا۔ یہ آواز کوفے میں گونجی، زینب ام کلثوم تک پہنچی، حسنین تک آئی، زینب کلثوم نے سر سے ردا پھینکی، حسن و حسین سرو پا برہنہ دوڑے، مسجد میں آئے، عجب منظر دیکھا، باپ خاک و خون میں غلطا ہے اور مسجد کوفہ کی مٹی اٹھا اٹھا کے سر پر ڈال رہا ہے اور کہہ رہا ہے فوزتو برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ حسن آگے بڑھے، حسین لپٹ گئے، بابا یہ کیا عالم ہے، کہا کچھ نہ پوچھو، زہر میں بجھی ہوئی تلوار سر پر ماری گئی ہے، بم کے ٹکڑے خون میں بہتے نظر آ رہے تھے۔ حسن نے رومال سر پر باندھا، کہا بیٹا نمازیوں کی نماز پڑھاؤ، میں اپنے مقام پر پڑھتا ہوں۔ حسن نے نماز پڑھائی، اس کے بعد ایک گلیم لائی گئی، اجرکم اللہ۔ علی زندگی میں ایک جنازے کی شکل میں اٹھا کر کے لے جائے جا رہے ہیں، گھر تک علی کو گلی میں لے جا کے لایا گیا۔ جب گھر نزدیک آیا، ایک بار حسن کو بلا کے مولا نے کہا بیٹا حسن چاہنے والوں کو رخصت کر دو، گھر پر میں پہنچوں گا، میری بیٹیاں بہن کر کے باہر نکلیں گی، ان کی آواز باہر تک نہ جائے، نامحرموں کو نہ سنائی دے۔ حسن نے رخصت کیا، مگر میں فریاد کروں گا مولا، ارے یہی تو کوفہ ہے جہاں آپ نامحرموں کو رخصت ہوں گے، اسی کوفے میں سن 61 ہجری میں آپ کی بیٹیاں بہویں بے مخنا اور ادا لائی جائے گی اور منادی ندا دے رہا ہوگا، تماشائیو تماشا دیکھ لو، یہ آل رسول ہے جو دیار بدیار پھرائے جا رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، وسیعلم الذین ظلموا ہل من منقلب۔